नाज़रीन, अमरुल्लाह सालेह की एक बहुत बड़ी वीडियो सामने आई है जिसमें वो रोता हुआ नजर आ रहा है। जी हाँ, वो जो मारने की बातें करते थे, वो जो कहते थे कि पंजशेर वैली को हम जो हैं वो तालिबान की कब्र बना देंगे, वो जो कहते थे कि जिंदा जला देंगे, अब वो रोते हुए नजर आ रहे हैं। और अमरुल्लाह सालेह की इस वीडियो ने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया है। इवन इंडिया जो उन्हें लाइन ऑफ पंजशेर लिख रहा था, जो उन्हें पंजशेर के शेर के तौर पर जो है वो पेश कर रहा था और जो उन्हें हीरो बनाकर पेश कर रहा था, वो भी अब शर्मिंदा हो रहा है पूरी दुनिया में कि किस तरह उनका शेर जो है अब वो रो रहा है। और जिस तरह से वो रो रहा है नाज़रीन, पूरी दुनिया हिलकर रह गई है कि क्या ये अंजाम होना था। आखिरकार इतने लोगों का खून बहाने के बाद अब आंसू बहाए जा रहे हैं। एक तो आज की वीडियो में नाज़रीन आपको अमरुल्लाह सालेह के हवाले से बताऊंगा, लोग इस हवाले से क्या लिख रहे हैं, वो वीडियो भी आपको खुसूसी तौर पर दिखाऊंगा जिसमें अमरुल्लाह सालेह रो रहे हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, तालिबान के एक और दुश्मन सामने आ गए हैं। अब जब हम तवक्को कर रहे थे कि सब अमन हो गया है, सब ठीक हो गया है, तो ऐसा ज़मीनी हक़ाइक़ इससे मुख्तलिफ है, क्योंकि तालिबान के एक और बहुत ही ख़तरनाक दुश्मन इस्माइल जो हैं, अब वो मैदान में आए हैं और उन्होंने तालिबान के खिलाफ एक जंग का ऐलान कर दिया। वो क्या मामला है, ये दो अहम स्टोरीज आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले अमरुल्लाह सालेह की जानिब चलते हैं नाज़रीन। अमरुल्लाह सालेह जो है वो पिछले काफ़ी दिनों से गायब हैं, उनका ट्विटर अकाउंट भी खामोश है, कुछ पता नहीं कि वो कहाँ पर हैं। इंडिया तो ये कह रहा है कि वो पंजशेर वैली में मौजूद हैं। अहमद मसूद के बारे में भी यही कहा जा रहा है कि वो पंजशेर में मौजूद हैं और जो है एक अनडिस्क्लोज्ड लोकेशन पर हैं, नामालूम जगह पर हैं, लेकिन वो पंजशेर में ही हैं और लड़ाई को जारी रखे हुए हैं। दूसरी जानब जो न्यूट्रल ज़राए है, जो हम आपको खबर दे रहे थे, उसके मुताबिक ये ताजिकिस्तान फरार हो चुके हैं और ये अहमद तो वहां से फ्रांस भी चला गया, लेकिन ये जो है अमरुल्लाह सालेह ये ताजिकिस्तान में मौजूद है। अब नाजरीन, कई दिनों के वक्फे के बाद अमरुल्लाह सालेह ने एक वीडियो जारी किया जिसमें वो ज़ारो कतार रो रहा है और उसकी आंखों में वो खौफ और वो जो वहशत है वो देखी जा सकती है, जो उसने मैसेकर किया है यहां पर पंजशेर में, जो मासूमों का खून बहा है। अब वो खून जो है वो अमरुल्लाह सालेह की आंखों में बिल्कुल नजर आ रहा है। एक ऐसा खौफ है उसकी आंखों में, जब इंसान को बहुत बड़ा गुनाह कर बैठता है तो फिर जब बाद में उसे ख्याल आता है, जब वो उस गुरूर और तकब्बुर से निकलता है, तो फिर जब वो इंसान को ख्याल आता है कि मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी है, मैंने कितना बड़ा गुनाह कर दिया, तो वो जो खौफ होता है वो अमरुल्लाह सालेह की नजरों पर, चेहरे पर नजर आ रहा है। अब वो वीडियो भी आप स्क्रीन पर आप देख लें कि किस तरह से अमरुल्लाह सालेह जो हैं वो रो रहे हैं और जो खौफ है वो खुद आप उनकी आंखों में देख सकते हैं कि किस तरह से ज़ारो कतार रोए जा रहे हैं। अब इस हवाले से नाजरीन, जो सोशल मीडिया सारिफीन हैं या जो मेन स्ट्रीम मीडिया है या जो बड़े बड़े सहाफ़ी हैं या इससे रिलेटेड जो लोग हैं, वो मुख्तलिफ अपनी राय दे रहे हैं। अब इस हवाले से जो सबसे पहले नाजरीन जो राय आ रही है, कुछ लोग कह रहे हैं कि ये अपने वो जो पैसे इनके जो हैं वो छिन गए हैं, जो इनका खजाना तालिबान ने कब्जे में लिया उसकी वजह से रो रहे हैं। अब वो खजाना नाजरीन कितना था, तकरीबन $6.5 मिलियन बनते थे, जो कि समझ लें कि अरब के करीब वो रकम बनती है, यानी बहुत बड़ा खजाना था। उसमें सोने की ईंटें भी थी, डॉलर्स भी थे, और ये वो सारी रकम थी जो इसने अपने दौरे इक़्तिदार में जो है वो करप्शन की थी, अफगानी अवाम का पैसा खाया था और इसने वो सारा जमा किया हुआ था वहां पंजशेर में, और ये वहां से लेकर दौड़ना चाहता था अपने साथ ताजिकिस्तान, लेकिन हालात ऐसे हंगामी हो गए थे कि तालिबान फौरी उन्होंने जैसे चढ़ाई की तो ये जो है वो सारी रकम लेकर दौड़ नहीं सका, तो ये जो है सारी रकम इसकी वहां पर रह गई। तो वो जब खजाना तालिबान के हाथ लगा, तो अब जो इसकी वीडियो आई है, तो कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये उस खजाने की वजह से रो रहा है। इसके अलावा कुछ लोगों की राय यह है कि ये दरअसल अपने भाई की वजह से रो रहा है। आपको पता है कि जो इसके बड़े भाई हैं रूहुल्लाह सालेह, जो कि एक जंगजू भी थे और पंजशेर में इसके साथ लड़ रहे थे, उसको तालिबान ने मार दिया था और जो है उसको पंजशेर में मारा गया। पहले इतला आई कि वो काबुल जा रहा था, लेकिन बाद में पता चला कि पंजशेर में ही उसको तालिबान ने मारा है। तो कुछ लोग कह रहे हैं कि ये अपने भाई की वजह से जो है आंसू बहा रहा है, क्योंकि इसे अब दुख हो रहा है कि मैंने क्या कर दिया, मैंने अपने ज़ाती मफाद के लिए अपने भाई तक को कुर्बान मुझे करना पड़ा, कितने मासूमों की जाने गई, तो अब इसे वो पछतावा हो रहा है, इसलिए इसके आंसू निकल रहे हैं। तो एक तीसरी राय भी है नाजरीन, तीसरी तरह के लोग ये कह रहे हैं कि दरअसल ये इसका एक ड्रामा है, ये एक तरह से फ्रॉड है
اور یہ اپنے آنسوؤں کے پیچھے چھپانا چاہتا ہے جو کچھ اس نے میسیکر جو پنشیر میں کیا ہے۔ اب اسے احساس ہو گیا کہ میں نے وہاں پر بہت بڑی غلطی کر دیا ہے، مجھے ہتھیار نہیں اٹھانے چاہیے تھے، مجھے امن کے ذریعے معاملات حل کرنے چاہیے تھے، لیکن میں نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے اتنا خون بہا دیا، اتنے ان کے بڑے بڑے کمانڈر مارے گئے، بڑے قریبی رشتہ دار ان کے مارے گئے، اور اس کا اپنا بھائی بھی اس میں جو ہے وہ جان کی بازی ہار گیا۔ تو اب جو ہے اسے احساس ہو گیا، لیکن یہ دنیا کو کیسے منہ دکھائے گا؟ تو اس کے لیے جو ہے وہ آنسو بہا رہا ہے تاکہ لوگوں کی ہمدردیاں سمیٹ سکیں۔ اب جو اس کی یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے اس میں بہت سارے لوگ جو ہیں ایسی فیلنگز بھی دے رہے ہیں کہ یار ٹھیک ہے، جو ہو گیا اب اسے معافی مل جانی چاہیے۔ تو میڈیا کی، عالمی میڈیا کی، عام لوگوں کی یہ ہمدردیاں سمیٹنا چاہ رہا ہے، افغانیوں کی ہمدردیاں سمیٹنا چاہ رہا ہے کہ اس کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہو گیا ہے۔ تو یہ تیسری رائے لوگوں کی یہ پائی جا رہی ہے۔ لیکن انڈیا کی اگر میں آپ کو بتاؤں تو انڈیا کے جو بہت بڑے بڑے صحافی ہیں جو پہلے اس کی بہت سپورٹ کر رہے تھے، اب وہ اس کے خلاف ہو گئے ہیں، اور ان کی جانب سے ٹویٹ سامنے آ رہے ہیں جس میں وہ اس پر بڑی تنقید کر رہے ہیں کہ یہ اس کے اشرف غنی کی طرح یہ بھی پیسے جو ہے وہ لے کر دوڑا ہے اور دولت لے کر دوڑا ہے اور ذاتی مفاد کے لیے یہ وہاں پر لڑا ہے۔ یعنی وہ انڈیا جو اس کو ہلا شیری دے رہا تھا اور کہہ رہا تھا لڑو لڑو، ہم اسلحہ دیں گے، فنڈ دیں گے، کیا کچھ نہیں کروا رہا تھا، اور اب جب اسے امراللہ صالح کی شکست نظر آئی ہے، جب اس کے آنسو نظر آئے ہیں، تو وہ اس کا ساتھ نہیں دے رہے، بلکہ جو ہے اسی پر جو ہے وہ تنقید شروع ہو گئی ہے۔ تو میں ناظرین امراللہ صالح کے حوالے سے اس ویڈیو پر تو کوئی میرے لیے رائے دینا بڑا مشکل ہے، جس طرح سے وہ اس کی آنکھوں میں خوف ہے اور پچھتاوا ہے ناظرین، اس پر بات کرنا بڑا مشکل ہے۔ لیکن پھر جب میں اس کے پیچھے دیکھتا ہوں کہ یہ جب اسپائی چیف تھا این ڈی ایس کا، تو یہ کس طرح جو ہے وہ وہاں پر سلوک کرتا تھا، بچوں کے ساتھ بدفعلی کی جاتی تھی، وہاں پر جو کتے انہوں نے رکھے ہوئے تھے جنہیں انسانی گوشت کھلایا جاتا تھا، اور جو وہاں پر ان کی جیلوں میں سلوک ہوتا تھا افغانیوں کے ساتھ، جب وہ میرے سامنے آتے ہیں تو پھر اس کے آنسو میرے لیے کچھ معنی نہیں رکھتے۔ لیکن بہرحال یہ میری اپنی رائے ہے، آپ اس پر اپنی رائے قائم کر سکتے ہیں۔ آخر میں ناظرین آپ کو جو اسماعیل ہے اس کے حوالے سے بتاتا ہوں۔ اسماعیل ناظرین یہ جو ہے یہ ایک بڑا، اس کو دشمن آپ کہہ سکتے ہیں، ایک بڑا وار لارڈ ہے یہ افغانستان کا، جیسے عبدالرشید دوستم تھا، یہ ایسے ہی یہ اسماعیل شاہ جو ہے یہ بھی ایک بڑا وار لارڈ ہے افغانستان کا۔ اور جب یہ طالبان نے قبضہ کرنا شروع کیا تھا تو اس نے اعلان کیا تھا کہ میں جو خود اپنے صوبے کی، اپنے علاقے کی حفاظت کروں گا، اور اس کے پاس بھی ہزاروں کی تعداد میں ملیشیا ہے جن کے پاس ایڈوانس اسلحہ ہے اور تمام وہ جنگی سامان موجود ہے کہ یہ لڑائی کر سکتا ہے۔ لیکن نامعلوم وجوہات کی بنا پر اس نے اس وقت تو طالبان کے خلاف کوئی لڑائی نہیں کی، ایک طرح سے سرنڈر کر دیا، کوئی بات بھی نہیں کی، کوئی بیان بھی سامنے نہیں آیا۔ لیکن اب یہ ناظرین سامنے آیا ہے اور یکا یک اس نے جو ہے وہ ہتھیار اٹھا کر طالبان کے خلاف جو ہے وہ لڑائی کرنے کا اعلان کیا، اور نہ صرف خود لڑ رہا ہے بلکہ پنشیر کے حوالے سے بھی اس نے بیان دیا، اور اس نے کہا ہے کہ پنشیر میں جو مزاحمت ہو رہی ہے ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں، ہم اس کی مدد کریں گے۔ اور یہاں تک اس نے بیان داغا ہے کہ یہ جو پنشیر والے ہیں یہ پنشیر سے نکل کر باقی علاقوں پر بھی صوبہ قبضہ کر رہے ہیں، یعنی وہ پروپیگنڈا جو عالمی میڈیا کر رہا تھا یا جو انڈین میڈیا کر رہا تھا اس کو ایک طرح سے اس نے بھی اسی کا حصہ بنائے، اور کہہ رہا ہے کہ وہاں پر ہم باقی صوبوں پر بھی قبضہ کر رہے ہیں، طالبان کہہ رہے ہیں کہ امن ہو چکا ہے، اب خانہ جنگی کا خطرہ نہیں ہے۔ قاری فصیح الدین جو کہ آرمی چیف ہے، آج انہوں نے خطاب کیا اور کہا کہ خانہ جنگی کا خطرہ ٹل چکا ہے اور ہم کسی طور پر خانہ جنگی نہیں ہونے دیں گے۔ لیکن ناظرین وہ جو کچھ طاقتیں ہیں، جو امن مخالف قوتیں ہیں، وہ باز نہیں آ رہی، اور اب ان کا جو نیا مورا ہے وہ اسماعیل شاہ ہے۔ پہلے امراللہ صالح کے ذریعے، احمد مسعود کے ذریعے وہ اپنے مقاصد میں کامیاب ہونا چاہتے تھے، لیکن جب وہ ناکام ہوئے تو اب اسماعیل شاہ کو آگے کیا گیا ہے۔ اب یہ تو میرے پاس کوئی کنفرم خبر نہیں ہے کہ یہ انڈیا ان کو بیک کیا ہے، فرانس سے یہ مدد آئی ہے، امریکہ سے مدد آئی ہے، کہاں سے آئی ہے یہ نہیں پتا، لیکن فی الوقت جو ہوا ہے وہ ایک دوبارہ سے جنگ کی طرف یہ لوگ لے کر جانا چاہتے ہیں، لیکن ہم تو یہی امید کریں گے کہ ایسا نہ ہو۔ بہرحال اسماعیل شاہ کا ایک خطرہ، بہت بڑا خطرہ ہے طالبان کے لیے، اور طالبان کو چاہیے کہ فوری جو ہے اس پر رد عمل دکھائیں اور اسماعیل کا بھی بندوبست کریں جس طرح امراللہ صالح اور احمد مسعود کا کیا گیا۔ تو یہ ناظرین دو اہم سٹوریز تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آپ سب دیکھنے والوں کا بہت شکریہ۔ اس حوالے سے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ امراللہ صالح کا جو ویڈیو آئی ہے اس حوالے سے اپنی رائے ضرور دیں۔ ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ۔